बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे 5 अहम इशूज़ के हवाले से। कराची में बड़ी अहम कार्रवाइयाँ हुई हैं और MQM लंदन का बड़ा दहशतगर्द गिरफ़्तार हुआ है और गिरफ़्तारी के बाद उसने रेंजर्स के सामने जो दौरान तफ्तीश जो इंकशाफात किए हैं वो बड़े चौंका देने वाले हैं। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सानिया बल्दिया फैक्ट्री का अहम मुलज़म गिरफ़्तार हो गया है और वो मुलज़म कौन है और उसका उस सानिया में कितना बड़ा किरदार था, भयानक किरदार था, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नैब लाहौर ने आज एक बड़े फ्राडिया ग्रुप के ख़िलाफ़ कार्रवाई की है, उसकी डिटेल्स में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सिंध असम्बली में जो आज जिस तरीके से वहाँ पर लड़ाई हुई है और जिस तरीके से हाथापाई हुई है और तैमूर तालपुर हूँ या बाकी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान हैं, जिस तरीके से उन्होंने धमकियां दी हैं और वो आप वीडियोस देख सकते हैं, सारा दिन मीडिया पर चलती रही हैं कि जिसमें वो कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान को कि आप इधर आएँ, हम आपको देखेंगे। इस हद तक धमकी अमेज़ वो गुफ्तगू करते रहे और जो स्पीकर है आगा सिराज दुरानी वो तमाशा देखता रहा। दूसरी तरफ कौमी असम्बली में जब हलीम आदिल शेख की गिरफ़्तारी के हवाले से उस मामले को उठाया गया तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बड़ी तकलीफ़ हुई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि हलीम आदिल शेख का मामला कौमी असम्बली में क्यों डिस्कस किया जाता है। हालांकि सारा दिन वहाँ पर नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने, चाहे वो खुर्शीद शाह हूँ, चाहे वो शहबाज शरीफ हूँ, ख्वाजा आसिफ हूँ, जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं उनकी गिरफ़्तारी का रोना रोते हैं और वहाँ पर वो उनको, और आप ये भी देख सकते हैं कि अफजल खोखर जैसे लोग जो मुलज़िम हैं उनको असम्बलियों में बुलाकर उनसे तकरीरें करवाते हैं और ये डेस्क बजाते हैं और जब इनके ख़िलाफ़ बात हो तो इनको बड़ी तकलीफ़ होती है। और इन्होंने एतराज़ किया है कि हलीम आदिल शेख का मामला कौमी असम्बली में क्यों डिस्कस किया जा रहा है। दूसरी तरफ सिंध असम्बली में जो अपोजिशन लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो रहनुमा हैं हलीम आदिल शेख, वो क्योंकि जेल में है, दहशतगर्दी का मुकदमा उनके ख़िलाफ़ दर्ज किया गया था और फिर आपने देखा कि उनको वहाँ पर तशद्दुद भी किया गया। वो आज भी जब आए तो उन्होंने पूरा बाजू बांधा हुआ है और उनके जो इस बैरक में वो हैं वहाँ पर ना सिर्फ हमला करवाया गया बल्कि वहाँ पर सांप भी जो है वो छोड़े गए और वो सारे मामलात आपके इल्म में हैं। अब जब प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुए और उन्होंने आकर तकरीर की और उन्होंने जो इंकशाफात किए कि किस तरीके से IG सिंध इनकी ग़ुलामी में लगा हुआ है और IG सिंध इनको खुश करने की कोशिश कर रहा है, वो सारी चीज़ें भी हमने देखी। खुरम शेर ज़मान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA हैं, उन्होंने सूबाई वज़ीर मुकेश चावला से जब ये कहा कि आपने पूरे सिंध को शराब खानों में तब्दील कर दिया और जितने आपने शराब के परमिट तकसीम किए हैं और जिस तरीके से आपने अंदरून सिंध में जगह जगह शराब खाने खुलवा दिए हैं, आपको कुछ शर्म आनी चाहिए। जब ये बात की तो मुकेश चावला ने भी धमकियाँ दी और उसने कहा कि आप होते कौन है मुझसे पूछने वाले। जब जरदारी के ख़िलाफ़ और बिलावल के ख़िलाफ़ वहाँ पर नारेबाजी शुरू हुई तो आगा सिराज दुरानी एक ही बात करते रहे कि आप क़यादत के ख़िलाफ़ क्यों बात करते हैं, क़यादत की तरफ ना जाएं, आप आपस में लड़ें, क़यादत की तरफ ना जाएं। ये है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का असल चेहरा और ये कितने दरिंदे हैं। और इन्होंने कराची और अंदरून सिंध में जो बदमाशी मचाई हुई है वो सिंध के या कराची के लोग ही जानते हैं। कई दफ़ा हमारे दोस्तों ने कमेंट्स भी किए और वो कहते हैं कि आप दूसरे सूबों में बैठकर आप क्या जानें कि सिंध के क्या हालात हैं और कराची में कितना बड़ा इन लोगों की वजह से अजाब आया हुआ है। और ये हकीकत है, हम कोशिश ज़रूर करते हैं लेकिन हम उन चीज़ों की गहराई तक नहीं जा सकते जो वहाँ के लोग फेस कर रहे हैं, कराची के लोग या सिंध के लोग। दूसरी तरफ जो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी है, दिसंबर 2020 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा अहम हुक्म जारी किया था कि पूरे सिंध में जब ये बात सामने आई थी कि कोई सरकारी ज़मीन बची नहीं है, सारी की सारी सरकारी ज़मीन पर कब्ज़े हैं और उन कब्ज़ों में जो कार्रवाइयाँ थीं वो सारी की सारी आपके सामने थी कि उसमें ये बताया गया था कि सिंध हुकूमत के पास कोई ज़मीन नहीं बची और सारी ज़मीनों पर कब्ज़ा हो चुका है। तो गैर कानूनी कब्ज़ों के ख़िलाफ़ जब कार्रवाई का हुक्म दिया था और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट गुलजार अहमद साहब ने इस केस को डेली बेसिस पर भी सुना था। कई दफ़ा मुराद अली शाह पेश हुए, कई दफ़ा वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह पेश हुए। तो अब उन्हीं तहकीकात में वो जो हसास इदारे तहकीकात कर रहे थे उसमें एक और अहम बात सामने आई है और वो ये है कि मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की ज़मीनों पर जो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी के अपने अफसरान हैं वही मुलव्वस निकले हैं और 4 अफसरान के ख़िलाफ़ तहकीकात जो सामने आई है उसमें 4 अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म जारी किया गया और इसमें यह कहा गया है कि
ایک جو ہے ملیر ہاؤسنگ اسکیم ہے، اس کی 600 ایکڑ اراضی پر قبضہ ہے اور الاٹیز کی 600 ایکڑ زمین ٹھکانے لگانے کی کوشش کی گئی ان 4 افسران کی طرف سے۔ اب یہ افسران کون ہیں؟ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی ویسے ہی ہے جو سابقہ ادوار میں جیسے LDA ہے لاہور میں وہ نوازتا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو، اسی طریقے سے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی MDA یہ بھی اسی مقصد کے لیے بنایا گیا تھا، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہی سارے کے سارے قبضے تھے اور سارے معاملات تھے۔ اب ان سارے معاملات پر جو 4 لوگوں کے خلاف کارروائی کا حکم جاری ہوا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا خوش آئند ہے۔ جب تک بڑے مگرمچھ جو اداروں میں بیٹھے ہیں اور وہ وہاں بیٹھ کر کرپشن کرتے ہیں، جب تک ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی تو یہ معاملہ حل نہیں ہوگا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں نیب لاہور نے ایک بڑی کارروائی کی ہے۔ ڈیزل اور مرغیوں کا فراڈ کرنے والی ایک کمپنی ہے چکس اینڈ آئل ٹریڈرز، یہ لاہور کے تھے اور انہوں نے جو فراڈ کیا، کسانوں کو مرغی اور ڈیزل کی فراہمی کا لالچ دے کر انہوں نے خریداری کے بعد تمام انویسٹرز کو ادائیگی کے معاہدے کے چیک بھی دیے، سرمایہ کاروں سے 10 ارب روپے لیے مذکورہ کمپنی نے، اور پھر یہ انتظامیہ روپوش ہو گئی۔ اس کے بعد جتنے لوگ تھے 10 ارب روپے جنہوں نے لگایا تھا، اور جو عام لوگ تھے، کسان تھے جو لالچ میں آ گئے تھے، پھر انہوں نے ایک احتجاج کیا تھا نیب آفس لاہور کے باہر۔ 17 فروری کو چیئرمین نیب کے ساتھ ان کی ملاقات کروائی گئی تھی، اور چیئرمین نیب نے ساری چیزیں اور سارے جو ان سے ڈاکومنٹس تھے وہ لیے تھے، اور اس کے بعد آج نیب لاہور نے تحقیقات کی منظوری دے دی ہے اس کمپنی کے خلاف جو مرغیوں کا اور آئل کا ڈیزل کا فراڈ کرنے میں ملوث تھی، ان کے خلاف کارروائی کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں بلدیہ فیکٹری کا معاملہ۔ سانحہ بلدیہ فیکٹری میں آج رحمان بھولا جو کہ مرکزی ملزم ہے، اس کا ساتھی یاسین عرف بٹک عرف ڈاڈا ابراہیم ڈاڈا MQM، یہ آج گرفتار ہوا ہے۔ یاسین عرف بٹک عرف ڈاڈا MQM اس کو گرفتار کیا گیا ہے عزیز آباد سے، اور یہ رحمان بھولا کا قریبی ساتھی ہے۔ جب اس کو گرفتار کیا گیا تو اس نے یہ بتایا ہے کہ یہ کیسے 2002 پھر 2008 میں مختلف جو کارروائیاں کرتے رہے ہیں، اور الطاف حسین کے کہنے پر اور MQM لنڈن کے کہنے پر انہوں نے کس طریقے سے سرکاری سیاسی کارکنان کو قتل کیا، کیسے عام لوگوں کی انہوں نے جان لی، اور کیسے سانحہ بلدیہ میں انہوں نے ایک قیامت صغریٰ برپا کی اور معصوم لوگوں کو زندہ جلا دیا۔ تو یہ اہم ملزم آج گرفتار ہوا ہے، اور اس کو اب شامل تفتیش کرنے کے لیے اس کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں MQM لنڈن کے ایک دہشت گرد کو گرفتار کیا گیا ہے رینجرز کی طرف سے اور حساس اداروں کی طرف سے، اور یہ واجد حسین ہے۔ اس کو آج JIT میں پیش کیا گیا تھا۔ واجد حسین MQM لنڈن کا دہشت گرد ہے، اور اس کے خلاف ایک JIT بنائی گئی تھی، اور اس کو JIT میں جب پیش کیا گیا اس میں اس نے سنسنی خیز انکشافات کیے ہیں۔ گرفتار ملزم MQM لنڈن کے دہشت گرد اور یورپ میں مقیم سلیم بیلجیم کا قریبی ساتھی ہے۔ حکام کے مطابق ملزم نے انکشاف کیا ہے کہ سلیم بیلجیم کراچی میں دہشت گردی میں ملوث ہونے کے علاوہ یورپ میں بھی کئی سنگین جرائم میں ملوث ہے۔ CTD حکام کے مطابق اور رینجرز حکام کے مطابق گرفتار ملزم واجد حسین MQM لنڈن کے دہشت گرد سلیم بیلجیم کا نہ صرف قریبی ساتھی ہے، اس کی JIT کا پہلا اجلاس ہو گیا جس میں اس نے سارے ڈاکومنٹس بھی دیے ہیں اور سارے بیانات بھی دیے ہیں۔ حکام کے مطابق ملزم نے انکشاف کیا ہے کہ سلیم بیلجیم مختلف یورپی ممالک سے پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ سلیم بیلجیم نے سیاسی بنیادوں پر پناہ لی اور پھر وہاں کی شہریت حاصل کی۔ سلیم بیلجیم براہ راست MQM لنڈن کی ٹارگٹ کلنگ ٹیمز کو احکامات دیتا ہے، یہ بتانا تھا واجد حسین کا۔ ملزم نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ گلستان جوہر میں سلیم بیلجیم کے کہنے پر MQM پاکستان کے میلاد پر حملہ کیا گیا۔ PSP کارکنان پر بھی سلیم بیلجیم کے کہنے پر حملہ کیا گیا، جس پر بانی MQM نے واٹس ایپ پر شاباش بھی دی، یہ بتانا تھا واجد حسین کا۔ حکام کے مطابق اس نے مزید یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ سلیم بیلجیم یورپ میں پاکستانیوں کے لیے ٹیکس چوری اور ٹیکس فراڈ میں ملوث ہے۔ سلیم بیلجیم ویڈیو اور آڈیو CDs کے کاپی رائٹس کی خلاف ورزیوں میں بھی ملوث ہے۔ سلیم بیلجیم کو جعلی
ایئر ٹکٹس کے ذریعے چیٹنگ میں بھی ملوث ہے۔ سلیم بیلجیم یورپ میں غیر قانونی طور پر رہائش پذیر لوگوں کو غیر قانونی ذرائع سے ملازمت کے اصول میں بھی ملوث ہے۔ وہ پاکستان میں دہشت گردی اور جرائم پیشہ گروہوں کے لیے فنڈنگ اکٹھی کرتا ہے۔ ایم کیو ایم لنڈن کا دہشت گرد پاکستان میں دہشت گردوں کے حوالے اور ہنڈی کے ذریعے رقم منتقلی میں بھی ملوث ہے، یہ واجد حسین کا کہنا ہے۔ ساتھ اس جو گرفتار دہشت گرد ہے اس کے انکشافات پر مزید تحقیقات کر رہے ہیں ہمارے جو حساس ادارے ہیں، جبکہ ایک ملزم یورپ میں ہے جس پر وہاں کے قانون نافذ کرنے والے ادارے پہلے ہی تحقیقات کر رہے ہیں، اور ساتھ اس تحقیقاتی رپورٹ کو بھی یورپ بھیجا جائے گا اور پھر سلیم بیلجیم کے خلاف بھی وہاں پر کارروائی کے لیے ریکویسٹ کی جائے گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایم کیو ایم لنڈن کے جو 2 لوگ گرفتار ہوئے ہیں، ایک واجد حسین اور ایک وہ یاسین جو بلدیہ ٹاؤن فیکٹری کا ثانیہ بلدیہ فیکٹری کا ملزم ہے، تو یہ بڑی اہم کارروائی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان سارے لوگوں کے خلاف جو کارروائیاں ہیں وہ انشاءاللہ منطقی انجام تک پہنچیں گی، اور یہ دہشت گردی اور پھر سندھ میں جو تباہی مچائی ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے، ان ساری چیزوں کے خلاف بڑا ایکشن لیا جائے گا، اور وہاں کے لوگوں کو اور پھر پورے پاکستان کو ان چیزوں سے ہمیشہ کے لیے نجات ملے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔